अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। हमारी आज की गुफ्तगू का उन्वान है कि ज़रूरी अद्वियात का कारोबार करने के लिए या दुकान बनाने के लिए लाइसेंस किस तरह हासिल किया जाता है। तो लाइसेंस इशूइंग अथॉरिटी जो है वो हमारा डायरेक्टोरेट जनरल पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल ऑफ पेस्टिसाइड पंजाब है, जिन्होंने अथॉरिटी दी हुई है असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन ज़िला लेवल पे हमारे असिस्टेंट डायरेक्टर को कि वो पेस्टिसाइड का लाइसेंस इशू करते हैं। इसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। अगर कोई फ्रेश कैंडिडेट है तो उसके लिए 15 दिन की ट्रेनिंग की ज़रूरत है। अगर कोई एग्री ग्रेजुएट है तो उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं होती, और अगर कोई किसी ने फील्ड असिस्टेंट का डिप्लोमा किया हुआ है या अलाइड एग्रीकल्चर साइंसेज़ में ग्रेजुएशन की हुई है तो उसके लिए 3 दिन की ट्रेनिंग ज़रूरी है। तो मैट्रिक पास कैंडिडेट के लिए ज़्यादातर जो हमारे जो डीलर हज़रात होते हैं या कारोबार करना चाहते हैं पेस्टिसाइड का, वो मैट्रिक की बेस पे ही करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेश मैट्रिक कैंडिडेट के लिए मैट्रिक सर्टिफिकेट, उसके साथ 3 अदद तस्दीक शुदा तस्वीरें और शनाख्ती कार्ड की 3 अदद तस्दीक शुदा फ़ोटोकॉपीज़ की ज़रूरत होती है। तो ये डॉक्यूमेंट्स लेके आपने अपने अपनी मुतलका तहसील, जो कि आपका आबाई ज़िला है या जहाँ पे आप कारोबार करना चाहते हैं, उस ज़िला की मुतलका तहसील में जाके आप ज़राअत ऑफ़िसर प्लांट प्रोटेक्शन पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल ऑफ पेस्टिसाइड के ऑफ़िस में आप ये जमा करवा सकते हैं। पहले असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन ज़िला लेवल पे जो है वहाँ पे जमा होती थी ये चीज़ें, लेकिन अब जो है फ़ैसिलिटी तहसील लेवल पे ट्रेनिंग फ़ैसिलिटी तहसील लेवल पे मुंतकिल कर दी गई है। तो अगर किसी वजह से तहसील की पोस्ट या ज़राअत ऑफ़िसर की पोस्ट खाली है तो फिर आप मुतलका ज़िला के असिस्टेंट डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल के ऑफ़िस में जाके ये चीज़ें जमा करवा सकते हैं। तो साल में 2 दफ़ा ट्रेनिंग कराई जाती है। एक पहला सेशन जो है वो मार्च अप्रैल में होता है, जबकि दूसरा सेशन जो है वो अक्टूबर नवंबर में होता है। इसकी अनाउंसमेंट अखबारात के ज़रिए, लोकल मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए अनाउंसमेंट की जाती है। तकरीबन 10 से 15 दिन पहले इसकी जो है वो तमाम अखबारात में एडवर्टाइज़मेंट दी जाती है। तो वो आप जब अनाउंसमेंट हो जाए तो उसके बाद आपने ये डॉक्यूमेंट्स लेके तो तहसील में या ज़िला में ये आपने प्लांट प्रोटेक्शन के ऑफ़िस में जमा करवा देने हैं। ये जो ग्रेजुएशन है, फिर मैं बता रहा हूँ, जो एग्री ग्रेजुएट हैं उनके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, ना ही उनके लिए कोई फ़ीस है, और जो फ्रेश कैंडिडेट हैं, मैट्रिक पास हैं, उनके लिए ये फ़ीस 7260 है, और रिन्यूअल के लिए जो है ये 3630 रुपये है। जबकि फ्रेश लाइसेंस के लिए जो ट्रेनिंग फ़ीस है 12100 है, और 15 दिन रिन्यूअल की के ट्रेनिंग लिए की वो है 6050 रुपये 3630 है। तो इसका चालान भी आपको असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन पेस्ट वार्निंग के ऑफ़िस से मिलेगा या ज़राअत ऑफ़िसर के जो है ऑफ़िस से मिलेगा, आपकी मुतलका तहसील। अगर आप अपनी तहसील या अपने ज़िला के किसी दूसरे ज़िला में कारोबार करना चाहते हैं तो आपको अपना आबाई ज़िला जो है वहाँ से असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन पेस्ट वार्निंग के ऑफ़िस से आपको एनओसी लेना पड़ेगा। तो आप अगर तो अप्लाई कर देते हैं और उसकी एप्लीकेशन अपनी एप्लीकेशन जो आपने ट्रेनिंग के लिए जमा करवानी है, जिस ज़िला में जमा करवानी है, तो आप एनओसी लेके या एप्लीकेशन जो है वो जमा करवा के, तो वो उस एप्लीकेशन की कॉपी भी फ़ाइल के साथ आप अटैच कर सकते हैं। तो प्रॉपर चैनल जो है वो एनओसी आ जाता है, या बाज़ दफ़ा बाई हैंड भी आप उनसे एनओसी लेके अपने आबाई ज़िला के जो असिस्टेंट डायरेक्टर हैं उनसे एनओसी लेके आपने जिस ज़िला में कारोबार करना है उस ज़िला के असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन या तहसील लेवल पे जो एग्री ऑफ़िसर है, ज़राअत ऑफ़िसर है, उसके ऑफ़िस में आप फ़ाइल जमा करवा सकते हैं। इसके बाद आपको टाइम दिया जाएगा ट्रेनिंग का, जो कि यकम अप्रैल को या यकम नवंबर को, ये राउंड अबाउट है, तकरीबन शुरू हो जाती है। इसमें 10-15 दिन आगे पीछे हो सकते हैं, क्योंकि ये सवाबदीद है कि किस दिन को ट्रेनिंग शुरू कराई जाती है। बहरहाल 15 दिन की ट्रेनिंग जो है वो रेगुलरली करवाई जाती है। इसमें आपको छुट्टियों की गुंजाइश नहीं होती, सिर्फ़ 2 छुट्टियाँ 15 दिन की ट्रेनिंग में की जा सकती हैं।
اگر کوئی الائڈ سائنسز کا گریجویٹ ہے یا فیلڈ اسسٹنٹ ہے تو اس کے لیے 3 دن کی ٹریننگ ہے۔ تو یہ ٹریننگ کرنے کے بعد آپ جب یہ ڈاکومنٹ جمع کروائیں گے اس کی ٹریننگ کے لیے، تو آپ کو ایک فارم دیا جائے گا 32A۔ 32A جو ہے یہ فیس جمع کروانے کے لیے ہے، تو یہ آپ کو آفس کا عملہ جو ہے یہ فل کر کے دے گا۔ آپ نے نیشنل بینک کی برانچ میں یہ جا کے فیس جمع کروا دینی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ جس بورڈ سے آپ نے میٹرک کیا ہوا ہے اس بورڈ کی جو ہے وہ فیس آپ نے جمع کروانی ہے، جو میٹرک ویریفیکیشن فیس ہے۔ میٹرک کی سند کی ویریفیکیشن کروائی جاتی ہے لائسنس جاری کرنے سے پہلے۔ جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہے یہ متعلقہ بورڈ کو لیٹر لکھتا ہے اور وہاں سے آپ کی سند کی تصدیق کرائی جاتی ہے۔ تو اس کے لیے بھی فیس جمع کروانی ہوتی ہے آپ اپنے کمپیوٹر سے یا جو ہے وہ کسی بھی کمپیوٹر شاپ سے آپ اس کی ویب سائٹ پہ جائیں، متعلقہ بورڈ کی ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں پہ میٹرک کی تصدیق کرانے کا جو چلان ہے وہ آپ کو وہاں سے ویب سائٹ سے مل جائے گا۔ آپ نے اس کا پرنٹ لینا ہے، آپ نے آپشن کلک کرنا ہے کہ سند کی ویریفیکیشن کروانی ہے۔ یہ اس میں رسید میں خود ہی چلان میں وہ فیس کا آپشن دے دیتا ہے۔ آج کل 1200 روپے فیس ہے مثال کے طور پر راولپنڈی بورڈ کی، تو وہ آپ نے چلان جو ہے پرنٹ نکال کے وہ بھی بینک میں جمع کروا دینا، تاکہ آپ کا جو ہے وہ ٹریننگ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ لیٹ نہ ہو، کیونکہ جب تک ویریفیکیشن نہیں آتی متعلقہ بورڈ سے آپ کو ٹریننگ سرٹیفکیٹ ایشو نہیں کیا جاتا۔ تو یہ فائل آپ جمع کروا دیں گے، آپ کی 15 دن کی کلاسیں ہوں گی۔ وہ کلاسز کے لیے بھی میں نے ویڈیو ریکارڈ کرائی ہیں، ان کے لیکچر ہوتے ہیں، تو وہ آپ کو اگر آپ میری باقی ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو لیکچر مل جائیں گے۔ تو وہ سارے جو ہے آپ نے ٹریننگ کرنے کے بعد آپ کا پیپر لیا جاتا ہے، 15ویں یا 16ویں دن آپ کا پیپر ہوگا۔ اس کے بعد آپ کی پھر جو ہے یہ آپ پیپر پاس کرنے کے بعد آپ کو ٹریننگ سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے گا۔ ٹریننگ سرٹیفکیٹ ایشو کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر پلانٹ پروٹیکشن، پیسٹ وارننگ اینڈ کوالٹی کنٹرول آف پیسٹیسائڈ، ضلع لیول پہ یا تحصیل لیول پہ زراعت افیسر پلانٹ پروٹیکشن پیسٹ وارننگ کے آفس میں آپ نے دوبارہ ایک فائل جمع کروانی ہے، جس میں متعلقہ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ آپ نے لف کرنے ہیں۔ ان میں سب سے پہلے ٹریننگ سرٹیفکیٹ ہے جو آپ کو ایشو کیا گیا تھا، اس کے بعد آپ کا جو کرایہ نامہ ہے، جو آپ نے شاپ لی ہے اس کا کرایہ نامہ ہوتا ہے، یا اگر آپ کی ذاتی دکان ہے تو آپ نے اس کی فرد ملکیت لے لینی ہے اور اس کی کاپی اٹیچ کر دینی ہے فائل میں۔ اور اس کے بعد آپ کی 2 عدد تصویریں چاہیے ہوتی ہیں، 2 عدد شناختی کارڈ کی فوٹو کاپیاں چاہیے ہوتی ہیں، اور میٹرک کی جو تصدیق شدہ سند ہے اس کی کاپیاں وہ آپ خود لگا دیں، یا جو ہے اس میں محکمے کا عملہ بھی آپ کو کاپیاں فراہم کر دے گا، تو وہ آپ اپنی فائل مکمل کر کے تو اس کے بعد آپ کی شاپ کی جو ہے وہ ویریفیکیشن ہوتی ہے، فزیکل ویریفیکیشن، یعنی کہ آپ کی دکان کا معائنہ کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے جو پیسٹ وارننگ کا عملہ ہے آفس کا، وہ جا کے تصدیق کرتا ہے کہ اس کے آس پاس کوئی کھانے پینے والی دکان نہیں ہونی چاہیے۔ آپ نے جہاں جو بھی دکان لینی ہے وہ ایک ہوادار ہونی چاہیے، اس میں ایگزاسٹ فین لگا ہونا چاہیے، اس کے آس پاس کوئی کھانے پینے والی مٹھائی کی دکان یا کوئی ہوٹل وغیرہ نہیں ہونا چاہیے، اور وہ ایک پرامیننٹ جگہ پہ ہونی چاہیے، کسی رہائشی محلے میں نہیں ہونی چاہیے، آبادی والے علاقے میں نہیں ہونی چاہیے، گھر میں نہیں ہونی چاہیے، کسی مطلب پرامیننٹ جگہ پہ ہو، اونچی جگہ پہ ہو، اور اس کے لیے باقاعدہ لوازمات ہیں، فرش وغیرہ پکا ہو، دکان کچی نہ ہو، کیونکہ یہ زرعی ادویات انسانی صحت کے لیے اور جانوروں کے لیے بہت مضر ہوتی ہیں، اس لیے اس کا احتیاط کیا جاتا ہے، احتیاط برتی جاتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ جمع کروانے کے بعد ایک میٹنگ ہوتی ہے ہماری، آفیشیل میٹنگ، اس میں اس کی منظوری دی جاتی ہے، اور میٹنگ کے بعد آپ کو جو ہے وہ 3 سال کے لیے پیسٹی سائڈ دکان بنانے کا لائسنس ایشو کر دیا جاتا ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں رجسٹریشن سرٹیفکیٹ۔ وہ فریش کے لیے فارم 13 پہ ہوتا ہے، اور رینیول کے لیے فارم 14 پہ ہوتا ہے۔ تو
یہ آپ کو سرٹیفکیٹ ایشو کر دیا جائے گا اور اس کے بعد آپ اپنی دکان جو ہے وہ چلا سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو دکان چلانے کے بعد کچھ آفیشیل ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں، وہ آپ کو دکان چلانے کے لیے یا زرعی ادویات کا کاروبار کرنے کے لیے وہ ڈاکومنٹس نہایت ضروری ہیں، کیونکہ ان کی غیر موجودگی میں آپ کے خلاف قانونی کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ تو ان میں سب سے پہلے تو لائسنس ہے یا رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے جو آپ حاصل کر چکے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اس کی بیس پہ آپ کو کمپنی والے ایک ڈیلرشپ سرٹیفکیٹ دیتے ہیں۔ ڈیلرشپ سرٹیفکیٹ، اور جب آپ کو وہ دوائی دیتے ہیں یا زرعی ادویات دیتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک انوائس بھی دیتے ہیں۔ تو انوائس میں ریٹ وغیرہ لکھے ہوتے ہیں، ان کی کوانٹٹی لکھی ہوتی ہے، اور یہ آپ نے وصول کرنے کے بعد آپ نے درج کرنی ہوتی ہے وہ ساری تعداد جو ہے، جتنے بھی پیسٹی سائیڈ آپ لیتے ہیں ان کی تفصیل درج کرنی ہوتی ہے ایک رجسٹر میں، جس کو ہم سٹاک رجسٹر بولتے ہیں۔ تو آپ نے باقاعدہ سے وہ سٹاک رجسٹر مینٹین کرنا ہوتا ہے۔ تو اس کے جو ہے وہ فارمیٹ بھی اس ویڈیو کے اینڈ میں جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں اور ریکوائرڈ ہیں ان کا فارمیٹ اینڈ پہ دے دیا جائے گا، تو وہ آپ ملاحظہ کر لیجئے۔ تو یہ ہے آج کی ویڈیو پیسٹی سائیڈ کا کاروبار کرنے کے لیے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ناظرین کو میری یہ ویڈیو زرعی ادویات کا کاروبار کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوگی۔ بہت شکریہ۔